حال میں جینا مشکل ہو اس حال میں جینا لازم جناب رانا محمد افضل ایڈوکیٹ صاحب ممبر صوبائی اسمبلی پاکستان اسمبلی ابھی آپ موجود ہیں میں ان کا بھی تہ دل سے مشکور ہوں ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو یہاں پر نون اور پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی کا فرق نظر نہیں آ رہا ہے پارٹی سے پریزنٹ کرتا ہوں لیکن کچہری کے اندر میرا صرف کالا کوٹ اور کالے کوٹ اب تو قاسم اسلام صاحب کی عدالت تک جائیں تو آپ کو پتا ہو کہ وکیل صاحب کیا ہے یہ میری آپ سے ریکویسٹ ہے باقی میں جتیاں مار کے پورا کرا دوں اگر کوئی اگر آپ میں سے تعاون کریں گے میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ 2021 کا سال آپ کو انشاءاللہ تعالی تبدیلی کا سال کل سے یہ برآمدے کے آتے گاڑیاں کھڑی نہیں ہوں گی ساری بندے آپ جائیں گے کرے گا انتظامیہ ڈی ایس پی ایس ایچ او سے ختم کرے بات کو کہنے بات انتظامیہ ڈی ایس پی ایس ایچ او حضرات صاحبان اگر کوئی وکیل صاحب وہاں پہ جاتے ہیں تو جو رویہ ان کا رات کو تھا اگر میں کروں گا بیان تو آپ لوگوں کو افسوس ہوگا لیکن یہ ساتھ ہمارا سب کا مل کر ہمیں ساتھ رہنا پڑے گا کہ ایس ایچ او سٹی اور بالخصوص اس کے جو نمائندے ہیں اہلکار ہیں اگر وہ وکیل کی عزت نہیں کریں گے تو وہ چیئر کے اندر بھی نہیں آئیں گے تحصیلدار یہ میں مطلب کر رہا ہوں جی جو مجھے دیے گئے تھے اس لیے ضروری ہے رجسٹری حق کے حوالے سے بات تھی تحصیلدار صاحب کے جو ہمارے وکیل حضرات وہاں پر جائیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ ان کو عزت ملے گی ان کا پیسہ نہیں لگے گا وہ فیس لیں اپنی فیس الگ بلائے گا لیکن اگر وہ آپ کو سیٹ نہ دیں آپ کو ٹال مٹول کریں آپ نے مجھے یہ بھی پتا سدر سیٹی آپ سب کے ساتھ کیسا ان کی رہنمائی کے ساتھ چلوں گا ان کے انسانوں پر حملہ چلوں گا اور ایک آخری سوال بس جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ نائب صدر کیوں ہے میں ان کو یہ بتا دینا چاہتا ہوں کہ اختیار بندے کے اندر ہوتا ہے استعمال کرتا ہے میں نہ آنکھیں بند کروں گا نہ کان بند کروں گا اس بار کے لیے انشاءاللہ خون کا